اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قلب شاکر، شکر کرنے والا دل، ولسان ذاکر، ذکر کرنے والی زبان، وزوجۃ صالحۃ، نیک صالح بیوی، تعینک علی امری دنیاک و دینک، جو تمہاری مدد کرتی ہو تمہارے دینی معاملات میں اور تمہارے دنیاوی معاملات میں۔ یہ تین چیزیں جو خزانے لوگ جمع کر کر کے رکھتے ہیں، خیر مکتنز الناس، ان سے بہتر ہے۔ کون سی تین چیزیں؟ شکر کرنے والا دل، ذکر کرنے والی زبان، نیک صالح بیوی، جو دینی اور دنیاوی معاملات میں ایک شخص کی مدد کریں۔ پہلے شکر کرنے والا دل، کیوں؟ کیونکہ الغنا فی القلب والفقر فی القلب، مالداری دل میں ہے، غریبی بھی دل میں ہے۔ ذکر کرنے والی زبان، اللہ اکبر، اگر زبان ذکر کرتی ہو اللہ کی، اللہ کی یاد میں مشغول رہتی ہو، خزانے کے خزانے جمع کر دی گئی زبان، قیامت کے دن گئے تو پتہ چلا اتنے سارے خزانے کہاں سے آئے، ذکر کرنے والی زبان تھی ان کے پاس، اس کی وجہ سے ان کے پاس خزانے کے خزانے آ گئے۔ اور نیک صالح بیوی، جو دینی اور دنیاوی معاملات میں ایک انسان کو مدد کرے، آدھا دین پورا کرنے میں اس نے مدد کر دی۔ خیر مکتنز الناس، جو خزانے لوگ جمع کر کر کے رکھتے ہیں، ان سے تینوں چیزیں اچھی ہیں۔